الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت قرآن مجيد کی دو آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بڑی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی سننے کی سمجھنے کی اور پھر عمل کی توفیق عطا فرمائے اللہ تعالیٰ اپنی کتاب نازل کرتے ہیں اس کتاب میں جو دعوت ہے وہ اگر سمجھ میں آ جائے تو ہمارا لائف سٹائل پورا چینج ہو جائے ترجیحات تبدیل ہو جائیں لیکن ہم جب دنیا کی طرف نکلتے ہیں تو ماحول ہمیں کسی اور طرف لے کر جاتا ہے ماحول اور اسلام کی جنگ ہے ماحول کسی اور طرف آپ جب باہر نکلیں گے دنیا کی باتیں پیسہ صحت عزت شہرت سکون ہر آدمی یہی باتیں کرتا ہوا آپ کو نظر آئے گا قرآن جب آپ پڑھیں گے میں آپ کو لے جاتا ہے وہ کہتا ہے اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا زمین کے اوپر تمہیں جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ زمین کی زینت ہے زینت زینت سجیوی چیز کو کہا جاتا ہے جس میں اٹریکشن ہو اسے دیکھ کر انسان کا دل اس کی طرف مائل ہو پیچھا چلا جائے اٹ از کالڈ بولو بھائی زینت مزین اسی سے نکلا ہے ایک عام گاڑی ہوتی ہے ایک دولہا کی گاڑی ہوتی ہے دولہا کی گاڑی کیا ہوتی ہے مزین ایسے ہی ہے نا ڈیکوریٹ کرنا کسی چیز کو دکانوں میں جائیں ڈیکوریشن پیس رکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے وہ کسی کام کے ہوتے ہیں بولو نا یار وہ ویسے ہی بس شو کے لیے زینت کے لیے اسی لیے
जब किसी डेकोरेशन की दुकान पे जाएं तो दिल माइल होता है, यार क्या खूबसूरत गुलदस्ता, यार क्या खूबसूरत सीनरी है, होता है कि नहीं होता। लेकिन वो गुलदस्ता किसी काम का नहीं होता। ऐसा नहीं होता कि घर में रखेंगे तो ऑक्सीजन देगा उसमें जो पौधा लगा हुआ है। उसमें जो टमाटर लगे हुए हैं वो सच्ची मुच्ची की हैं, कभी मेहमान आ गए तो तोड़ के सालन पका के खा जाओ, ऐसा बोलते क्यों नहीं, नहीं होते, वो झूठी मूठी के होते हैं। तो अच्छा, जीनत जो कुरान जो जमीन को जीनत कह रहा है ना, तो जीनत एक आंखों की जीनत होती है। आंख को कोई चीज भली लगे, आंख को कोई चीज भली लगेगी, जैसे गुलदस्ते हैं, सीनरी है, खूबसूरत आबशार बनाई हुई है उसमें, और पानी गिर रहा है, बड़ा अच्छा लग रहा है। कराची वालों को वैसे भी पानी कहीं नजर आ जाए तो बहुत अच्छा लगता है, चलो तस्वीर में ही नजर आ गया पानी, टैंकर नजर आते हैं। खैर, तो ये है आंखों के लिए जीनत, जिसको देखकर इंसान की आंखें खुश होती हैं। कुरान जो कहता है कि हमने इस जमीन के ऊपर की चीजों को जीनत बनाया, तो उससे मुराद सिर्फ आंखों की जीनत नहीं है, हर वो चीज जिसकी को देखकर आपका दिल उसकी तरफ माइल हो, इट इज कॉल्ड, बोलो, जीनत। मसलन फीकी दाल, रोटी, दिल माइल होगा उसकी तरफ है भाई, कोई माइल नहीं होगा। नाक माइल होगी उसकी तरफ खुशबू से, लेकिन उसके साथ अगर चटपटा अचार हो, क्या ख्याल है भाई, और खुशबू मारता हुआ अचार हो, और मैं अगर दस्तरखान पे हूं तो हरी मिर्चें लहलहाती हुई, सही है, और तड़का लगी हुई हरी मिर्चें तो और ही मजा करती है। तो आपकी नाक को जब अचार की खुशबू आएगी, हरी मिर्चों की खुशबू आएगी, तो खानी आपने असल में दाल है, लेकिन इस अचार की खुशबू और हरी मिर्चों के तड़के से ये दाल क्या हो गई, नाक के लिए मुजयन हो गई, आपकी नाक को अब उसकी खुशबू अच्छी लगने लगेगी, हालांकि उसमें कोई चेंजिंग हुई, अभी भी वो दाल ही है, जो काम उसने पहले करना था दाल के तौर पर वही अब बॉडी में जाके अब भी करना है, यानी उससे कोई उसकी इफादियत बढ़ नहीं गई ना कम हो गई, लेकिन अट्रैक्शन उसकी तरफ, बोलते क्यों नहीं भाई, बढ़ गई है। अब ये नहीं होगा कि उस दाल को आप कोरमे का नाम दे दें या बिरयानी का नाम दे दें, नहीं भाई, वो दाल ही है, थोड़ा आपने क्या कर दिया उसको, काकड़ दिन्ना हो गया उसमें, जब अचार भी हो गया और हरी मिर्चों का तड़का भी लगा दिया। तो ये नाक की जीनत है, फौरन माइल होता है इंसान, नाक को उसकी खुशबू क्या लगती है अच्छी, उससे फिर मुंह में पानी आना शुरू हो जाता है। जब आप शादी में बैठे हुए होते हैं खाने के इंतजार में, जो इस तरह से लोग बैठे हुए होते हैं, ऐसा लगता है जैसे जिंदगी हो गई खाना खाए हुए, जो इंतजार होता है ना, जो कंडीशन होती है, उसको देखकर लगता है कि वंस अपॉन अ टाइम, एक दफा का जिक्र है कि इन्होंने खाना खाया था। तो जैसे ही देख से ढक्कन हटता है तो एकदम खुशबू से तबीयत उसकी तरफ क्या होती है, माइल। तो ये भी, इसको भी कुरान जीनत कह रहा है कि वो खुशबू से तबीयत फौरन क्या हो जाती है, माइल। हालांकि बहुत से लोगों के लिए वो खाना हो सकता है नुकसानदेह हो, डॉक्टरों ने उनको चावल से परहेज बताया हो, लेकिन वो उनकी तरफ क्या होगी, तबीयत माइल की, यार दोने वाले तो ले लो ना, ऐसी खुशबू आ रही है।
تو یہ کہلاتی ہے، یہ بھی زینت ہے. قرآن جو زینت کا لفظ استعمال کر رہا ہے وہ محض ڈیکوریشن پیس والی زینت مراد نہیں ہے. قرآن جو کہہ رہا ہے کہ ہم نے اس زمین کے اوپر کی چیزوں کو زینت بنایا ہے، تو زینت میں صرف یہ مراد نہیں ہے کہ جو ڈیکوریشن پیس والی زینت، ناک مائل ہوتی ہے، کان مائل ہوتے ہیں، آنکھیں مائل ہوتی ہیں، پیٹ مائل ہوتا ہے ایسی چیزوں کی طرف. کانوں کی زینت ہے خوبصورت آوازیں، خوبصورت آواز. کہیں سے گانا سنتا ہے انسان، میں نے دیکھا ہے لوگ کھڑے کھڑے تھرکنا، ہلنا شروع ہو جاتے ہیں. اس سے لگتا ہے کہ کوئی پرانے باپ دادا میں کوئی گزرا ہے ان کے. کوئی باپ دادا میں کوئی گزرا ہے، کوئی میراثی ٹائپ کا، معذرت کے ساتھ، یعنی گلوکار کہہ لو، میراثی کا لفظ زیادہ سخت ہو جاتا ہے. کوئی گزرا ہے، کوئی ہے ان کا کوئی لنک، بلڈ سے کچھ نہ کچھ ایک دو بیکٹیریا آ گئے. تو یہ جو گانا سنتے ہی تھرکنا شروع ہو جاتے ہیں، مزہ آتا ہے نا، وجہ کیا ہے کہ حالانکہ اس گانے کی جو ورڈنگ ہے، الفاظ ہے، بسا اوقات انتہائی فحش، انتہائی بیہودہ، بعض دفعہ اس میں شرکیہ بات ہوتی ہے، لیکن شاعر اور شاعری اور موسیقی مل کر اس برائی کو کیا کر دیتے ہیں، مزین کیا کر دیتے ہیں بھائی، زینت دے دیتے ہیں. تبھی شاعری کے ذریعے اچھی بات کو برا اور برائی کو اچھا کر کے پیش کیا جاتا ہے. اس کی ایک مثال دیتا ہوں، ابھی کل کہیں کوئی کلپ کسی نے بھیجا، ابھی جو کیا نام ہے وہ کوپ احمد ہے نا، علی سکبارہ کوپ احمد، جو کیٹو کی پہاڑی پر گئے تھے اور لاپتہ ہیں، اللہ تعالیٰ بظاہر یہی ہے کہ انتقال ہو گیا، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، ان کے درجات کو بلند فرمائے. کوئی بھی انسان ہو، اس کا نقصان بہرحال ایک نقصان ہے. کل ایک دم ایک فیس بک پہ کلپ آیا، جس میں فیس بک پہ نہیں سوری، میں کہیں بیٹھا ہوا تھا تو ایک نیوز چلی، نیوز تھی کہ کسی نے گانا بنایا ہے کہ واپس آ جاؤ اور اس طرح کر کے نا، اور اس میں یہ بتایا کہ نیوز میں کہ ان کے بیٹے نے یہ کہا ہے کہ میں اپنے والد کے مشن کو، ان کے خواب کو پورا کروں گا. کیٹو کی پہاڑی پہ چڑھنا میرے والد کا ایک خواب تھا، جو خواب انشاءاللہ میں پورا، بولو بھائی، کروں گا. تو انسان کی نیچر ہے کہ جب بھی کوئی چیلنج کے انداز میں بات کرتا ہے نا، تو دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے، یار چیلنج کیا ہے. اور ماحول بھی ایسا کہ ایک آدمی لاپتہ ہو گیا، ظاہر ہے اس پہ ترس بھی آتا ہے انسانوں کو. تو یہ جو ڈائیلاگ ہے نا کہ میں اپنے والد کے خواب کو پورا کروں گا، یہ ڈائیلاگ بھی کان کی زینت ہے. لوگوں کو یہ ڈائیلاگ کیا لگتے ہیں، بولو اچھے، یار زبردست، چلو باپ کا تو انتقال ہو گیا لیکن بیٹا اس مشن کو کیا کرے گا، خواب کو پورا. انسان کی عادت ہے، وہ مزین چیز سے فوراً متاثر ہو جاتا ہے، چاہے وہ مزین ڈائیلاگ ہو، چاہے وہ کوئی ڈیکوریشن پیس ہو، وہ یہ نہیں دیکھتا کہ اس کی حقیقت کیا ہے. بہت پوائنٹ کی بات کر رہا ہوں، اللہ کرے کسی طرح کھوپڑی میں اتر جائے. اب دیکھو اس ڈائیلاگ کی، اگر آپ اس دعوے کی اگر آپ گہرائی میں جاؤ، تو کوئی سمجھدار آدمی ان کے بیٹے کو بٹھائے، کاش میری ان کے بیٹے سے ملاقات ہو جائے یا میرا پیغام ان تک پہنچ جائے، کہ آپ کے والد نے خواب دیکھا تھا کہ میں سردیوں میں بغیر آکسیجن ماسک کے میں کیٹو کی پہاڑی کراس کروں گا، وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، آپ اپنے والد کے خواب کو پورا کرنے کا مشن لے کے چلو گے، ہو سکتا ہے پورا کر دو، ہو سکتا ہے آپ کی بھی موت واقع ہو جائے. لیکن اگر موت واقع نہیں ہوئی، آپ نے اپنے والد کے خواب کو پورا کر دیا، تو خدا کی قسم اس کا آپ کے باپ کو کوئی فائدہ نہیں ہو، کچھ بھی نہیں فائدہ ہوگا.
या तो ये होगा कि ये ख्वाब पूरा नहीं होगा, आपकी भी डेथ हो जाएगी, अल्लाह ना करे, फिर आपकी औलाद कहेगी मैं अपने अब्बा और दादा के ख्वाब को, बोलो ना। और अगर पूरा कर दिया तो आपके अब्बा को इस ख्वाब के पूरा करने से कोई फायदा नहीं है, क्योंकि या तो आपका आखिरत पर ईमान है या नहीं है, दो बातों में से एक है ना। अगर आखिरत पर, ये तो मुसलमान है, ईमान है होगा इंशाल्लाह, अगर आपका आखिरत पर ईमान नहीं है, दो ही किस्म के तबके हैं मेरे भाई दुनिया में। कुछ कहते हैं आखिरत होगी, हिसाबो किताब होगा, मरने के बाद हम खत्म नहीं हो जाते। कुछ कहते हैं नहीं, सब फिनिश। तो अगर आपका आखिरत पर ईमान नहीं है तो जो मरने वाला है वो क्या हो गया, खत्म, फिनिश, कहानी क्या हो गई। अब आप ख्वाब पूरा करे ना करे, बाप को ये पता ही नहीं चलेगा कि मेरा बेटा ख्वाब पूरा कर रहा है कि नहीं कर रहा, तो वो तो वैसे ही कोई फायदा नहीं है। अगर आपका आखिरत पर ईमान नहीं है तो बस खत्म, अब कहानी क्या हो गई, फिनिश। अब तो आप अपनी जिंदगी को बचाने की फिक्र करो कि भाई अगर इसमें मेरी जान को कोई फायदा है और जान हलाक होने का खतरा नहीं है तो कोई बात नहीं, केटू क्या, और भी कहीं चांद पे जाने की भी कोशिश करेंगे फिर। क्योंकि अब्बा वालिद तो चले गए, तो जो गलती वालिद ने की है वही गलती आप दोहराओ। रिस्क तो है ना जान, 1% भी खतरा हो, 1% भी, तो इंसानी जान से ज्यादा कोई चीज कीमती नहीं है। रहा ये मसला के मुल्क का नाम रोशन करना है, मुल्क का नाम रोशन करने के और ऐसे दर्जनों तरीके हैं जिनमें आपकी जान भी महफूज और मुल्क का नाम इससे ज्यादा रोशन होगा, कौम को फायदा होगा। केटू की पहाड़ी पे चढ़ने से कौम को कोई फायदा नहीं होता। हां, अगर आप मौत का खतरा नहीं है या बहुत कम खतरा है, जो कि आमतौर पर नहीं इतना रिस्क लिया जा सकता है, तो ठीक है, जाए आप, एक मुश्किल काम है कर लेता है इंसान, मुश्किल काम करने से मुश्किलात झेलने की आदत पड़ती है, एक्सरसाइज होती है, बहुत एंटरटेनमेंट है, पबजी से तो अच्छा है ना, पबजी खेलने से। मैं तो लोगों को खुद कहता हूं कि जाओ यार पहाड़ पहाड़ सर करो, जाके एक मिशन बनाओ, जा रहे हैं, इसकी गैदरिंग भी है, एंटरटेनमेंट भी है, एक्सरसाइज भी है और जायज तफरी भी है, जायज तफरी है। फिर मुश्किलात को झेलने से इंसान का दिल क्या होता है, मजबूत, जिगर मजबूत होता है। तो ये काम करें, लेकिन अगर मौत का खतरा है फिर शरीयत इस काम की आपको परमिशन नहीं देती। और अहम बात यह है कि आपके पास जिंदगी कम है तो आपके पास तफरी के दो ऑप्शन है। एक वो ऑप्शन ऐसा है, बल्कि तफरी के बजाय मैं कहता हूं मुल्क का नाम रोशन करने के दो तरीके हैं। एक तरीका ऐसा है जिससे मुल्क का नाम भी रोशन होगा और कौम को अमली फायदा भी होगा, प्रैक्टिकली कोई फायदा होगा। और एक तरीका ऐसा है जिससे सिर्फ नाम रोशन ही हो रहा है, अमलन मुल्क को कोई फायदा, कोई इकोनॉमी मजबूत नहीं हो रही, कोई कुछ भी नहीं हो रहा। और अल्लाह ने जिंदगी आपको कितनी दी है, सिर्फ बोलते क्यों नहीं, क्या हो गया, बोलो ना भाई, जिंदगी कितनी दी है, एक दी है। तो टाइम कम है, मुकाबला सख्त है, तो आप ऐसे काम की सिलेक्शन करोगे जिसमें मुल्क का नाम भी रोशन हो और कौम को मौतद भी ही कोई काबले, यानी काबले जिक्र फायदा भी हो उसमें, जैसे डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने किया, नाम रोशन किया ना मुल्क का। क्या हो गया यार, बोलते क्यों नहीं, खुदा के बोलो, हां किया, क्या जा रहा है इसमें यार, एटमी धमाका करके मुल्क का नाम रोशन किया ना। हम भी बाहर कहीं भी दुनिया में जाते हैं, कोई भी हमसे मिलता है, सऊदीया वाले बोलते हैं अबे तुम्हारे मुल्क में ये, अबे तुम्हारे मुल्क में रोड देखो, सऊदी कहते हैं ना अबे तुम गरीब गुरबा, मलेशिया जाएंगे वो बोलेंगे अबे तुम गरीब किस्म के। हर जगह पाकिस्तानियों को ताने मिलते हैं ना, मलेशिया कितना खूबसूरत मुल्क है, कैसे खूबसूरत रोड है उसके, आ क्या इकोनॉमी है। आप तुर्की जाए मजा आ जाता है, वो तुर्की वाले भी हमें ताना देते नहीं है लेकिन दे सकते हैं, अबे तुम क्या यार गरीब हुरबा कशकोल लेके घूमते रहते हो, कोई 5 साल मुकम्मल हुकूमत करता नहीं पहले टांगे खींच के उसकी हटा देते हो, है भाई।
ना सियासी सतह पे, अपने जो बिगेस्ट सिटी ऑफ कंट्री है उसका हाल देखो तुम जाके, कचरा खाना बना हुआ है वो, गटर के गटर बह रहे हैं, बच्चे निकल रहे हैं गटरों के अंदर से। अब क्या मैं इस पे बोलूं, तुम ये तो मुल्क का नाम रोशन हो रहा है? बोलो ना क्या हो गया? नहीं, कहीं से भी रोशन नहीं हो। लेकिन एक चीज हमारे पास, हम उनसे पूछते हैं बम है तुम्हारे पास? हैं मलेशिया वाले सोचते बम है, जेब दिखाओ चेक करें, बम बम नहीं है भाई। हमारे पास क्या है बोलो ना? बम है। बम किसी भी टाइम पे फट सकते हैं। बम की अपनी दहशत होती है। आप कहेंगे बम होने से क्या होता है, ये आपको नहीं पता। लेकिन जो मुल्क दुश्मन कुव्वतें हैं वो कहती हैं मुआशी लिहाज से मजबूत हो जाओ, बम हमें दे दो। आई बात समझ? वो कहते हैं कोई बात नहीं, आप इकोनॉमिकल बहुत मजबूत हो जाएं, आप बहुत मजबूत हो जाएं, आपकी गुर्बत भी हम खत्म कर देंगे। आज अगर पाकिस्तान एग्रीमेंट कर ले अमेरिका के साथ कि यार हमारे साथ एग्रीमेंट करो, हमारी गुर्बत खत्म करो, कराची को बना दो जैसे खुद हो वैसे, ऐसा हटो बच्चों कंट्री बना दो हमारा, वो बना देंगे। कहेंगे दो चीजें दे दो, एक फौज हमारे कंट्रोल में दे दो और एक बम अपनी पैंट से निकाल के हमारी पैंट में डाल दो। ये जो पटाखा है ना, ये हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। बात आ रही है समझ में? तो मलेशिया ने चूंकि ये काम किया है, मलेशिया की कोई मजबूत आर्मी नहीं है, कोई बम बम नहीं है, कर रहा है तरक्की, करता रहेगा, बाकी कंट्री भी करते रहेंगे, पाकिस्तान को नहीं करने देंगे ये इतने आराम से। बलूचिस्तान में सोना है, बलूचिस्तान में तेल है, गैस है, कोयला है, दो दो साल के कोयले के जखायर हैं, इतना बेहतरीन कोयला कि मैंने खुद एक माहिर मईशत से बराह रास्त सुना कि बलूचिस्तान को अगर खोदना शुरू कर दिया जाए तो पाकिस्तान लीबिया को, ब्रोनाई को पीछे छोड़ देगा। इतने वसाइल अल्लाह ने दिए हैं, सिंध में है, बलूचिस्तान में है, कराची में, क्या कुछ नहीं है, चारों मौसम आते हैं, पहाड़ देखो हमारे, दुनिया की सबसे बड़ी पहाड़ी ठीक है माउंट एवरेस्ट है लेकिन केटू का मुकाबला नहीं कर सकती। माउंट एवरेस्ट भी केटू से चंद फुट ही बुलंद है। पहाड़ी इलाके भी हैं, सरसब्ज इलाके भी हैं, सहरा भी हैं, चट्टाने भी हैं, कौन सी चीज है जो नहीं है? लेकिन इतनी पाबंदियां आपके ऊपर लगी हुई हैं, क्यों? आपके पास क्या है? बोलने में इतना मजा आता है, मुझे इतना मजा आ रहा है बोलने में, ऐसा लगता है जैसे मेरी जेब में रखा हुआ है। तो आपको बोलने में मजा नहीं आ रहा, मुझे तो बोलने में इतना मजा आ रहा है। हमारे पास क्या है? तो ये नाम रोशन किया डॉक्टर अब्दुल कदीर खान, और सिर्फ अकेले ने नहीं किया, उनके साथ जो साइंटिस्ट थे उन्होंने किया। ये काबिले फखर है हमारे लिए, ये है कौमी हीरो। कोई मैदान जंग में बहादुरी के जौहर दिखाता है, कोई मेडिकल साइंस में कोई कारनामा करके लाता है, ये लोग हैं जो हकीकी मानों में मुल्क का नाम रोशन करते हैं। मैं अली सकपारा की कोई बुराई नहीं कर रहा, उनकी जो नीयत थी अल्लाह उनकी मगफरत फरमाए, उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, लेकिन जो बात हमें जो सही लगेगी हम तो वही करेंगे। भाई जिंदगी अल्लाह ने आपको थोड़ी दी है, इस थोड़ी जिंदगी में आपके पास टाइम कम है, मुकाबला सख्त है, तो उस ट्रैक को मुतय्यन करो जिसमें बुलंदी भी हो और कौम का फायदा भी हो और मरने के बाद सदक़े जारिया भी हो। डॉक्टर अब्दुल कदीर खान ने वो काम किया है कि हमारे बड़े उलमा कहते हैं कि आज हमारी दाढ़ियां और पगड़ियां डॉक्टर अब्दुल कदीर खान जैसे साइंसदानों की वजह से महफूज हैं, वरना कब पाकिस्तान को कब का मिलियन मेट कर चुके होते, कब का मिलियन तबाह हो चुका होता पाकिस्तान, वही हशर किया होता जो इराक का है और लीबिया का हशर है, यहां भी वही सब कुछ हो रहा होता, इंडिया खा चुका होता आपको अब तक।
تو یہ صدقہ جاریہ کہلاتا ہے، ایسا کام کہ آپ کے مرنے کے بعد بھی اس کا سلسلہ جاری رہے۔ تو میں ان کے بیٹے سے ایک ریکویسٹ کروں گا، درخواست کروں گا کہ آپ اپنے والد کے خواب جو تھا نا اس کو پورا کرنے کے بجائے آپ کوئی ایسا کام کریں کہ وہاں اپنے والد کو فائدہ پہنچائیں، کوئی ایسا کام کریں۔ تو میں یہ پہلے بات مکمل کر دوں کہ آخرت پر ایمان بعض لوگوں کا ہوتا نہیں ہے، تو ان کے لحاظ سے تو جو دنیا سے جانے والا ہے وہ کیا ہو گیا، چلا گیا۔ اب اس کے خواب کو آپ پورا کریں یا ادھورا چھوڑیں، مرنے والے کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ تو ہڈیاں ہو کے ختم۔ اور اگر آپ کا آخرت پر ایمان ہے کہ نہیں مر کے ختم نہیں ہوتا، حساب و کتاب شروع ہوتا ہے، تو آخرت پر ایمان جس کا ہے تو ہمیں اللہ اس کے رسول نے بتایا ہے کہ آخرت میں نیک عمل فائدہ پہنچاتا ہے۔ وَلَدٌ صَالِحٌ يَدْعُو لَهُ، وہ نیک اولاد جو باپ کے لیے دعائیں مانگتی ہے مغفرت کی۔ علم ينتفع به، علم جس سے فائدہ اٹھائیں لوگ، کوئی بھی علم ہو، چاہے دین کا علم ہو یا دنیا کا علم ہو، جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں۔ ينتفع به، کیا الفاظ ہے، آج مجھے اس حدیث کا مطلب سمجھ میں آ رہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات ابن آدم انقطع عمله الا من ثلاث۔ بعض حدیث کے الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو اس وقت سمجھ میں نہیں آتے، حالات سمجھا دیتے ہیں کہ اس کا یہ مفہوم ہے۔ نبی نے فرمایا انسان جب دنیا سے جاتا ہے اس کا عمل ختم، تین چیزیں باقی رہتی ہیں، صدقۃ جاریہ، کوئی نیک کام کر کے گیا جس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، کنواں کھود دیا، مدرسہ بنا دیا، مسجد بنا دی، یتیم خانہ بنا دیا، ہسپتال بنا دیا۔ ولد صالح يدعو له، نیک اولاد جو باپ کے لیے دعائیں۔ سوال پیدا ہوتا ہے اولاد اگر نیک نہ بھی ہو تو بھی باپ کے لیے دعائیں مانگے گی، وہ تو باپ کو فائدہ ہوگا، تو صالح کا لفظ اللہ نبی نے کیوں بتایا نیک اولاد؟ سوال پیدا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ اس کا جواب یہ ہے کہ دعائیں نیک اولاد ہی مانگا کرتی ہے، بری اولادیں ایک دفعہ قرآن خوانی کروا کے دیگیں بانٹ کے تمبو شمبو لگا کے ختم۔ بہت مشکل ہے یار، کیسے سمجھائیں بات، اتنی صاف ستھری باتیں بھی سمجھ میں نہیں آ رہی تو پھر کیا سمجھ میں آئے گا؟ عمران خان کی تقریر تو پھر بہت مشکل ہے کہ وہ سمجھ میں آ جائے، یا اور کسی سیاسی لیڈر کی۔ جی تو ولد صالح يدعو له، نیک اولاد جو دعا مانگے، اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بات معلوم ہے کہ جو دعائیں مانگنے والی اولاد ہے وہ بری اولاد دعائیں مانگتی نہیں ہے، وہ فارمیلٹی پوری کرتی، ابا کا تیجا ہے تمبو شمبو لگائے، قرآن خوانی، مسجد میں بچوں کو بلا کے پیسے پکڑا دیے، یعنی ثواب بھی بک رہا ہے مارکیٹ میں، ٹھیک ہے نا، کہ مدرسے کے بچوں کو دریا بچے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں آج بریانی ٹائٹ، وہ اسی حساب سے بخشش کی دعا کرتے ہیں جتنی اس بریانی میں بوٹیاں نظر آئیں۔ اگر دال چاول کھلاؤ گے تو وہ ایسی پھسپھسی سی دعا نکلے گی ان کے منہ سے، ٹھیک ہے نا۔ جتنا گاڑا سالن ہوگا اتنی زیادہ بخشش دعا، یعنی ایسی پاورفل دعا۔ تو وہ فارمیلٹی ہے کہ ابا تھے، پھر سالانہ برسیاں منا لیتے ہیں، یہ کوئی مغفرت کا، یہ کوئی اصال ثواب تھوڑی ہے، کچھ بھی نہیں ہے، ایسے ہی انٹرٹینمنٹ ہے، ایک فارمیلٹی ہے کہ ہر قوم میں کچھ رسومات ہوتی ہیں تو مسلمان بھی کچھ رسومات کر لیتے ہیں، یہ دعا نہیں ہے۔ حکیم الامہ مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ تعالیٰ تھے، بڑے کڑک مزاج، ان کو کسی نے ہدیہ دیا اور فرمایا، ہدیہ دیتے ہی فرمایا دعا کریں میرے لیے، انہوں نے فوراً ہدیہ واپس کیا، فرمایا ہمارے ہاں دعائیں بکتی نہیں ہیں، یعنی مطلب یہ کہ فری میں بھی میں کر سکتا تھا، ہدیہ دے کے فوراً کے دعا کریں تو اس سے گویا یہ لگ رہا ہے کہ پہلے یہ پیسے لے لیں اس کے بعد کیا کریں۔ وہ کڑک مزاج تھے تو وہ کہہ دیا کرتے تھے، انہوں نے کہا یہ ہمارے یہاں فری میں دعائیں ہو جاتی ہیں، تو وہ پھر معذرت کی اس نے، حضرت وہ تو میں ویسے ہی لگا دی ہے میں نے ساتھ میں، مقصد تو یہ تھا کہ دعا کریں، یہ تو میں ویسے ہی دے رہا ہوں۔ تو کوئی لالچی ہو تو وہ کیا کرے گا، لفافہ لے کے دعا، پھر کیا کہا مزید دعا کروانی ہے تو اس کے الگ چارجز ہوں گے، مزید دعا کروانی ہے تو اس کے الگ ریٹ ہیں،
ये पीर चल रहे हैं आजकल, जाहिल पीर जो है ना, ये दम दुरूद और ये देखो ना, ये हर दुआ के पैसे हैं इनके अलग। खैर, तो नेक औलाद जो बाप के लिए वलदुन सालिहुन यदउ लहू, तो अल्लाह अली सकबारा के बेटे को जिसने ये कहा है कि मैं अपने बाप का मिशन ख्वाब पूरा करूंगा, अल्लाह उसको वलद सालिह बना दे ताकि वो ख्वाब पूरा करने के बजाय बाप की मगफिरत के लिए दुआओं को ज्यादा फोकस करना शुरू कर दे। क्या उनके लिए दुआएं मांगो, सदका तो खैरात करो उनके लिए। और तीसरी चीज जो नबी ने बताई, औ इल्म युन्तफ़ाउ बिही, ऐसा इल्म छोड़कर जाए जिससे लोगों को फायदा हो। अब तक जो मैं ये हदीस सुनता था ना, इल्म तक दिमाग जाता था कि नबी ने फरमाया कोई इल्म छोड़कर जाओ। आज मुझे नहीं पता था ये युन्तफ़ाउ बिही की कैद क्यों लगा दी, वो इल्म जिससे लोगों को क्या हो, फायदा। अभी जब मैं बयान कर रहा हूं तो मुझे समझ में आया कि बहुत से उलूम ऐसे होते हैं जो इल्म तो होते हैं मगर पब्लिक को उससे फायदा नहीं होता, जैसे कोह पैमा को उबूर करना, ये इल्म तो है, ये भी एक इल्म है ना, हर आदमी का काम थोड़ी है। इल्म का मतलब कोई चीज का आना, कोई चीज जानना, कोई एबिलिटी होना, ये भी एक इल्म है। हर आदमी ये काम नहीं कर सकता, जिसको आता है वही करेगा। तो इस इल्म से अगर बाद वालों को फायदा हो रहा है फिर तो ये इल्म फायदा पहुंचाएगा, फायदा नहीं हो रहा तो पहाड़ सर करना बजात खुद कोई कमाल की बात नहीं है। तो युन्तफ़ाउ बिही, ऐ अल्लाह नबी ने फरमाया वो इल्म जिससे लोगों को, वो इल्म डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के पास है, जिससे लोगों को क्या हो रहा है, कौम को क्या हो रहा है, फायदा। वो इल्म डॉक्टरों के पास है जिससे लोगों को क्या हो रहा है, फायदा। वो सही हकीमों, सही हकीमों, इसलिए हकीमों में दो नंबर बहुत मार्केट में आ गए, वो सही जो सही हकीम होते हैं उनके पास है। तो और एक और हदीस में आता है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन इल्मिन ला यन्फा व मिन ऐनिन ला तदमा व मिन दुआइन ला युस्तजाबु लहा। ऐ अल्लाह मैं तेरी पनाह मांगता हूँ ऐसी आँख से जो रोती ना हो। सख्त आँखें होती है ना, नसीहत की बात सुन के भी उसको रोना नहीं आता, मुझे ऐसी आँख नहीं चाहिए, ऐसी आँख चाहिए जो तेरी याद में तेरे खौफ से रोती हो। फरमाया हुआ इन व मिन इल्म ला यन्फा, और ऐसे इल्म से भी पनाह मांगता हूं जो फायदा, बोलो ना भाई, ना पहुंचाए। आज बहुत से लोग ऐसे हैं जिनको इल्म ना सिर्फ ये कि फायदा नहीं पहुंचा रहा बल्कि उल्टा नुकसान पहुंचा रहा है, जिनमें ये जो फितना परस्त टाइप के लोग हैं ना, जो चंद आयतें चंद हदीसें याद कर करके फिरकावारियत फैला रहे हैं, जैसे जैसे गैर अहल के हाथ में आप बम पकड़ा दें, बच्चे के हाथ में कलाशनकोफ पकड़ा दें, तो बजाय हिफाजत के वो हर एक को निशाना बनाएगा। तो इल्म जब गैर अहल के पास आता है तो उस इल्म से उम्मत में जोड़ के बजाय वो क्या करता है, तोड़ का काम करता है। जब भी तोड़ की बात आती है गांधी साहब मुझे याद आ जाते हैं, जल्दी से सुना दूं एक मलफूज गामदी साहब की, एक नई चीज़ आई है और मुसलसल वो दीन में तहरीफ करते चले जा रहे हैं, करते चले जा रहे हैं। तो चूंकि ये बातें मौजू से हटकर ही आती हैं दिमाग में, मौजू बना के करूँगा तो वो फिर आएंगी ही नहीं बात। कल किसी ने मुझे गामदी साहब का क्लिप भेजा, सवाल किसी ने ये पूछा मोहतरम से कि औरत के लिए जो इद्दत के अहकाम हैं शरीयत में, इद्दत है ना, शोहर अगर मर जाए तो कुरान कहता है औरत की इद्दत है 4 महीने 10 दिन, ये है ना, शोहर ने तलाक दे दी तो 3 हैज, कितनी इद्दत है, 3 दफ़ा मेंसेस आएंगे। अगर औरत को प्रेगनेंसी है तो बच्चे की विलादत, ये 3 तरह के अहकाम हमें कुरान और सुन्नत में मिलते हैं। और इद्दत पर पूरी उम्मत का इजमा है कि औरत को जब भी तलाक होगी या वो बेवा होगी, औरत पर इद्दत गुजारना
واجب ہے اور اس دوران وہ زینت اختیار نہیں کر سکتی، شوہر کے گھر سے نہیں نکل سکتی۔ اب چونکہ پروفیسر غامدی صاحب جدید اسلام لے کر آ رہے ہیں، وہ جو ہر طبقے کے لیے قابل قبول ہو، جس میں فنکار کو توبہ نہ کرنا پڑے، گلوکار کو، ایک موسیقار کو بینڈ باجے سے توبہ نہ کرنا پڑے۔ ملک کے ایک مشہور فنکار تھے، وہ کنورٹ ہوئے دین کی طرف، شوبیز کی دنیا کو چھوڑا انہوں نے، بڑی اچھی توبہ کی ماشاءاللہ۔ غامدی صاحب ٹکر گئے تو غامدی صاحب نے ان کو سمجھایا کہ کچھ چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ واپس چلے گئے۔ تو یہ جدید اسلام مارکیٹ میں لانچ کیا جا رہا ہے۔ تو میں ذرا یہ عدت کے حکام کے بارے میں بتا دوں۔ غامدی صاحب نے ارشاد فرمایا کہ ایکچولی عدت جو ہے، وہ اس کا جو فلسفہ ہے وہ یہ تھا کہ عورت کو جب طلاق ہوگی یا وہ بیوہ ہوگی تو عین ممکن ہے اس کے پیٹ میں بچہ ہو، اس کے پیٹ میں کیا ہو، بچہ ہو۔ تو اس لیے تین حیض جب وہ گزارے گی تو یہ یقین ہو جائے گا کہ بچہ، بولے نا بھائی، نہیں ہے۔ اور شوہر کی ڈیتھ کی صورت میں تین حیض کے بجائے ذرا ٹائم زیادہ رکھا گیا احتیاط کے پیش نظر، کیونکہ تین حیض آ جاتے ہیں تین مہینے میں، تو چار مہینے دس دن تاکہ احتیاط زیادہ ہو۔ یہ پوری بحث کا محترم کا خلاصہ ہے۔ اور انہوں نے اس کی دلیل میں یہ کہا کہ دیکھیں، قرآن سے یہ بات ثابت ہے کہ عورت کے پیٹ میں اگر بچہ پہلے سے ہو، یقین ہے آپ کو، شوہر کا انتقال ہوا، اگلے دن بچے کی ولادت ہو گئی تو عدت ختم ہو جاتی ہے۔ بات مسئلہ بالکل ٹھیک بیان کیا کہ بچے کی ولادت ہوتے ہی عورت کی عدت کیا ہو جاتی ہے، اس میں پھر تین حیض یا چار مہینے دس دن گزارنا ضروری نہیں ہے۔ ایسے بھی حدیث میں واقعات ہیں، ایک خاتون کے شوہر کا انتقال ہوا، اگلے دن بچہ ہو گیا، تو آپ نے فرمایا عدت ختم ہے، کہیں جہاں چاہو شادی کرو۔ تو انہوں نے کہا اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ اصل مقصد کیا ہے، نسب کی حفاظت، اور پوری تقریر کی بیس ہی غلط ہے، پوری تقریر کی بیس غلط۔ محترم کا دعویٰ یہ ہے کہ قرآن نے عدت کو اس لیے لازم کیا ہے کہ نسب کی حفاظت ہو۔ عورت فوراً طلاق ہوتے ہی کہیں شادی کرے گی تو یہ کنفیوژن ہو سکتی ہے کہ اس سے جو بچہ پیدا ہو رہا ہے، ہو سکتا ہے پہلے والے کا ہو، تو پتہ نہیں چلے گا پہلے والے کا یا دوسرے والے کا۔ لہذا جہاں یہ کنفیوژن ختم ہو، وہاں عورت کے لیے عدت گزارنا ضروری نہیں ہے۔ چنانچہ اگر الٹرا ساؤنڈ کے ذریعے یا ٹیسٹ کے ذریعے پتہ چل جائے طلاق کے بعد یا شوہر کے انتقال کے بعد کہ اس کے پیٹ میں، اس کے رحم میں بچہ نہیں ہے، اس کا رحم بالکل خالی ہے، تو اگلے دن کہیں شادی کر سکتی ہے وہ، اور اس کے لیے پھر شوہر کے گھر میں رہنا اور شوہر کا اس کو، یہ سب چیزیں نہیں ہیں۔ تو محترم، اگر قرآن کا صرف لفظی ترجمہ پڑھ لیتے تو اندازہ ہو جاتا کہ یہ ساری تقریر کی بیس کیا ہے، قرآن و سنت کے خلاف، اجماع امت کے خلاف تو ہے۔ اگر مقصد صرف یہ ہوتا کہ عورت کے پیٹ میں یہ ثابت ہو جاتا کہ بچہ نہیں ہے، تو یہ تین حیض ضروری نہیں ہے، یہ ایک حیض سے بھی پتہ چل جاتا ہے۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اسی لیے پوری امت کا اجماع ہے کہ پہلے زمانے میں جو لونڈیاں باندیاں ہوا کرتی تھیں، ان کو جب طلاق ہوگی تو دو حیض عدت گزاریں گی، وہ تین حیض نہیں گزاریں گی۔ کیونکہ یہ پتہ تو ایک دفعہ حیض آنے سے پتہ چل جاتا ہے کہ اس عورت کے پیٹ میں بچہ نہیں ہے، کیونکہ جب پریگنینسی ہوتی ہے تو حیض کا خون نہیں آتا۔ بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں آ رہی ہے؟ اور پہلے زمانے میں جب کوئی باندی کو کوئی آزاد کرتا تھا تو اسلام میں حکم تھا اس باندی سے آپ سیکشول ریلیشن قائم نہیں کر سکتے جب تک کہ اس کو ایک دفعہ حیض نہ آ جائے۔ کیوں؟ اگر آپ نے ریلیشن قائم کر لیا، ہو سکتا ہے یہ پہلے سے پریگننٹ ہو، تو اسلام نے اس کے لیے کیا کیا، ایک دفعہ اس کو حیض آنا ضروری ہے۔ حیض آنا اس کی علامت ہوگی کہ اس کے پیٹ میں کوئی بچہ نہیں ہے، تو وہ ایک حیض سے بھی پتہ چل جاتا ہے۔ جبکہ اسلام کیا کہہ رہا ہے، عدت کتنے حیض ہے، تین حیض۔ ایک فالٹ تو حامدی صاحب کے دعوے میں یہ ہے۔ دوسرا، قرآن مجید نے یہ کہا کہ حمل والی عورت جس کے پیٹ میں بچہ ہو، یعنی تمہیں یقین ہے کہ اس کے پیٹ میں کیا ہے، بچہ ہے، جب اس کو طلاق ہوگی یا وہ بیوہ ہوگی تو بچے کی ولادت سے عدت فوراً کیا ہو جائے گی، ختم۔
حالانکہ جب پہلے سے پیٹ میں بچے کا یقین ہوتا ہے تو اس میں اب کنفیوژن کا امکان ہی نہیں ہے کہ یہ بچہ پہلے کا ہے یا دوسرے کا. تو اس میں تو اسلام کو اجازت دینی چاہیے تھی کہ حمل کی حالت میں کسی عورت کو طلاق ہوئی ہے تو فوراً کسی اور مرد سے نکاح کر سکتی ہے, کیونکہ سب کو پتا ہے کہ یہ بچہ پہلے شوہر کا ہے, اور جب پہلے شوہر کا بچہ ہوتا ہے تو پھر حمل رحم کا منہ بند ہو جاتا ہے, اس میں دوبارہ اس عورت کے لیے پریگننٹ ہونا ممکن نہیں رہتا, ناممکن ہے دوبارہ پریگننسی ہو اس کو. یہ تو اس زمانے میں بھی لوگ جانتے تھے, ایسا تو نہیں ہو سکتا کہ حمل ٹھہر گیا چار مہینے کا, چھ مہینے کا, اب دوسرے شوہر سے بھی حمل ٹھہرے گا اس کو, ایسا تھوڑی ہو سکتا ہے. تیسرا فالٹ غامدی صاحب کے جو دعویٰ کی اس میں, قرآن کا اگر مطالعہ کر لیتے تو پتہ چل جاتا کہ یہ ساری تقریر غلط ہے. قرآن کہہ رہا ہے کہ واللائی لم یحزن, کہ وہ عورتیں جن کو ابھی حیض آنا شروع ہی نہیں ہوا ہے ان کو اگر طلاق ہو جاتی ہے تو ان کی عدت تین مہینے ہے. سورہ طلاق 28 پارے میں, جس عورت کو ابھی حیض آنا شروع ہی نہ ہوا ہو اس کو پریگننسی کا چانس بولو بھائی نہیں ہوتا, وہ تو نابالغ بچی ہوتی ہے. تو نابالغ بچی کا نکاح ہو گیا اور اس کو طلاق ہو گئی تو قرآن کہہ رہے وہ تین مہینے عدت گزارے گی, حالانکہ اس میں حمل کا امکان سرے سے موجود نہیں ہے. اور آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس سے وہ مراد ہیں جو کسی بیماری کی وجہ سے حیض ہی نہ آیا ہو, تو قرآن نے آگے اس کا رد کر دیا. واللائی یئسن من المحیض من نسائکم ان ارتبتم فعدتہن ثلاثۃ اشہر واللائی لم یحضن, فرمائے جو عورتیں حیض سے مایوس ہو چکی ہیں یعنی اب ان کو حیض آنا بند ہو گیا, بوڑھی ہو گئی ہیں عورتیں, تو بوڑھی عورتوں کی عدت تین مہینے ہیں, کیونکہ اب وہ حیض سے عدت ان کو شمار نہیں ہو سکتی. حالانکہ جب عورت کو حیض آنا بند ہوتا ہے اور وہ مایوس ہو جاتی ہے تو اس کا مطلب اب اس کو پریگننسی نہیں ہو سکتی. اس کے باوجود قرآن بوڑھی عورتوں کے بارے میں بھی کہہ رہا ہے کہ طلاق کے بعد تین مہینے انہوں نے عدت گزارنی ہے. اور غامدی صاحب کہہ رہے ہیں اگر بڑھاپا ہے اور حمل کا چانس نہیں ہے تو ان سب مسائل کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے بھائی جو جس کی فیلڈ ہے نا, جب کوئی دوسرا اس میں ٹانگ اڑائے گا, اور دیکھو یہ ٹانگ اڑاتے کیوں ہیں, آپ اگر وہ بات کریں گے جو ساری دنیا کر رہی ہے آپ کبھی بھی مشہور نہیں ہوں گے. مشہور انسان جب ہی ہوتا ہے پوری دنیا کی کچھ اور کہہ رہی ہے اور آپ نے ڈیڑھ اینٹ کی الگ دنیا شروع کر دی تو آپ کے ویورز بڑھیں گے, کیونکہ اگر آپ وہی باتیں کر رہے ہیں تو لوگ کہیں گے یہ باتیں تو وہ فلانا مفتی بھی کر رہا ہے, فلانے عالم بھی کر رہے ہیں, فلانے بزرگ بھی کر رہے ہیں, تو آپ نے کون سا تیر مار دیا. تو ہم انہیں سے نہ پوچھ لیں, اب مفتی تقی عثمانی صاحب سے نہ پوچھ لیں جو آپ سے بڑے عالم ہیں. اور ہماری پبلک پر حیرانگی ہوتی ہے کہ کیسے ماشاءاللہ لوگ فالو کرتے ہیں. بھی لم یونیورسٹی کے پروفیسر تھے, بڑے پڑھے لکھے ہیں. بھائی وہ پڑھے لکھے اپنی فیلڈ میں ہیں, اس فیلڈ میں نہیں ہیں. یونیورسٹی میں کوئی درس نظامی تھوڑی پڑھا ہے انہوں نے, کوئی فقہ تھوڑی پڑھا ہے, نہ اصول فقہ پڑھا, نہ فقہ پڑھا, نہ عربی گرامر صحیح طرح سے پڑھی ہے جو ایک پراپر طریقہ ہے, کچھ بھی نہیں پڑھا. اور بھی اس میں بڑی گڑبڑے کی, انہوں نے کہا کہ اگر یقین ہو جاتا ہے عورت کو کہ اس کو حمل نہیں ہے تو وہ شوہر کے گھر سے جا سکتی ہے. جیسے کہ شوہر اگر مارتا پیٹتا ہے, بد اخلاق ہے, تو بھی وہ عدت شوہر کے گھر سے نکل سکتی ہے. تو اگر یقین ہو جاتا ہے کہ اس کے حمل نہیں ہے تو بھی جا سکتی ہے. یہاں بھی قرآن کی آیات کی دھجیاں اڑائی ہیں. قرآن کہہ رہا ہے یا ایھا النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن واحصوا العدة, کہ جب طلاق ہو جائے تو عدت کے ایام شمار کیا کرو. اور قرآن کے صاف الفاظ ہیں لا تخرجوهن من بیوتهن, کہ ان کے گھروں سے ان کو طلاق کے بعد آپ کو نکالنے کی اجازت نہیں ہے. ولا یخرجن, اور نہ خود ان کو نکلنے کی اجازت ہے. الا ان یاتین بفاحشۃ مبینہ, الا یہ کہ عورت کھلی بے حیائی کا ارتکاب کر رہی ہو, پھر شوہر کو اجازت ہے کہ وہ اپنے گھر سے اس کو نکال دے. کھلی بے حیائی میں دو چیزیں, یا تو بدکار ہے, غلط تعلقات ہیں, یا بہت زیادہ بد اخلاق ہے. شوہر کو پتا ہے یہ میرے گھر عدت گزارے گی تو بھی میرے لیے ایک مصیبت کھڑی کر دے گی ہے. تو ہم مانتے ہیں کہ شوہر بہت ظالم ہے تو عورت کو عدت وہاں سے نکلوائی جائے گی, اس کو نکالا جائے گا وہاں سے, یا عورت ظالم ہے. لیکن اگر دونوں ظالم نہیں ہیں تو محض میڈیکل رپورٹ کے آنے سے عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ شوہر کے گھر کو چھوڑ دے عدت کے دوران. چاہے 100 رپورٹیں آ جائیں نا کہ اس کے پیٹ میں بچہ نہیں ہے, تو بھی عورت کو قرآن پابند کر رہا ہے, باؤنڈ کر رہا ہے کہ آپ طلاق کے بعد یا شوہر کی موت کے بعد آپ شوہر کے گھر سے باہر نہیں نکل سکتے.
मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात के नहीं समझा पा रहा। आज लिबरल लोगों ने इद्दत के अहकाम की धजियां उड़ा दी हैं। देखो, या तो इस्लाम को फॉलो करो या लिबरलिज्म को फॉलो करो, एक तरफ हो जाओ। इस्लाम तलाक के बाद औरत को शौहर के घर से निकलने की इजाजत नहीं देता, उस पर इद्दत वाजिब है। और इद्दत के दौरान इस्लाम औरत को जीनत इख्तियार करने की भी इजाजत नहीं देता। क्यों नहीं देता? ये जहां बात आई है तो ये मसला भी सुन लें। तलाक दो किस्म की होती है, एक होती है रजई, एक तलाक दी या दो तलाकें, इसमें शौहर को रुजू का हक, बोलो ना भाई, होता है ये काम, याद करें। रुजू का जहां शौहर को हक होगा, एक दी शौहर ने या दो तलाकें दी, औरत को इस्लाम बाउंड कर देता है कि आपने शौहर का घर नहीं छोड़ना। लेकिन यहां जीनत इख्तियार करने की इजाजत देता है इस्लाम औरत को। वजह क्या है कि भाई जरा मुजयन रहेगी तो शौहर के दिल में नरमी पैदा होगी, चुड़ैल जैसी बन के रहेगी तो शौहर तीसरी भी देगा फिर वो। तो चूंकि रुजू मुस्तहब अमल है, इस्लाम चाहता है कि घर जुड़े रहें, टूटे नहीं, तो औरत को हुक्म है कि वो जीनत इख्तियार करे। किसके लिए? अपने शौहर के, ताकि वो रुजू कर ले। वो नहीं करता, तीन मेंसेस हो जाते हैं तो खत्म, मामला खत्म आपस में, वो जहां चाहे जाए। और इस दौरान खर्चा किस पर लाजिम है? शौहर पर। लेकिन अगर तलाक बाइन हो, बाइन का मतलब एक तलाक या दो तलाक दी है मगर रुजू का हक नहीं रखा, शौहर ने निकाह खत्म कर दिया, जैसे यूं कह दिया तुम मुझ पर हराम हो गई हो, इस तरह के अल्फाज कह दिए कि तलाक तो एक है मगर हराम तो जब ही होगी ना जब निकाह खत्म हो जाएगा, तो अब औरत को हुक्म यह है कि निकाह, या तीन तलाकें दे दी उससे भी निकाह खत्म, तो अब औरत को हुक्म यह है कि वो शौहर के घर में इद्दत गुजारेगी मगर वो जीनत इख्तियार, बोलो भाई, नहीं कर सकती। क्यों? इसलिए कि इस दौरान उससे किसी और का निकाह हराम है। तो इस्लाम ने कहा निकाह हराम है, तो ऐसी चीज जो मर्दों को निकाह पर उभारे वो भी हराम है। ये जीनत इख्तियार करेगी तो ऐन मुमकिन है मर्दों का दिल उसकी तरफ माइल हो ना, इस्लाम ने कहा यह भी क्या है, यह भी हराम, जीनत नहीं इख्तियार कर सकती। जीनत इख्तियार ना करने का मतलब है कि चुड़ैल बन के रहे, चूड़ियां ना पहने, जो मेकअप वगैरह ना करे, एक नॉर्मल तरीके से रहे वो। और इस दौरान वो शौहर के घर से बाहर नहीं निकल सकती। यहां तक फुकहा ने लिखा है कि अगर शौहर के बारे में ये खतरा है कि ये कहीं अहले हदीस से तीन तलाकों के एक होने का फतवा ला के रुजू कर लेगा, या वैसे ही कोई फासिक आदमी है, तो शौहर को हुक्म दिया जाएगा वो घर छोड़ के चला जाए। बात आ रही है समझ में? लेकिन चूंकि आजकल शौहर घर छोड़ के जाता नहीं है, तो तीन तलाकों के बाद हम औरत को कहते हैं शौहर के घर में इद्दत ना गुजारो, अपने बाप के घर में, वो मजबूरी है। मजबूरी इसलिए कि तीन तलाक के बाद बीवी हलाल करना आजकल कोई मुश्किल काम नहीं है। बहुत सारे होलसेल के हिसाब से पत्थर उठाओ मुफ्ती निकल जाएंगे जो फतवा दे देंगे तीन कितनी होती हैं, एक होती हैं, अलग एक नहीं होती, तीन तीन होती हैं। तो ऐसे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे आपको मार्केट में। तो इसलिए हम औरत को कहते हैं इसने तो हराम कर दिया आप अपने ऊपर, अब ये फतवा, अब ये तीन तलाकें देते ही मर्द के पता ही क्या होता है, एक घंटे में जब गुस्सा उतरता है तो फौरन फतवे की तलाश में, कहीं से निकालो, कहीं से हलाल करो इसको। तो ऐसे मजबूरी में हम कहते हैं कि बड़े गुनाह से बचने के लिए छोटा गुनाह ये कम दर्जे का है। तो ऐसे मौके पे इंशाल्लाह गुनाह नहीं होगा कि भाई औरत कहां इद्दत गुजारे, हम कहते हैं फौरन तीन दे दी अब अपने बाप के घर, वरना ये फतवा ले आएगा कहीं से जाके। और औरत भी फतवा ले आती है बाज दफा, उसके दिल में भी नरमी आती है। तो आजकल अल्लाह के हलाल को हराम और हराम को हलाल करना ये बहुत दलेरी से लोग कर रहे हैं, हर आदमी अपनी तहकीक के नाम पे कुछ का कुछ बना के ला रहा है। वरना असल हुक्म है कि तीन तलाक के बाद औरत इद्दत कहां गुजारेगी, बोलो भाई, शौहर के घर में। इसी तरह शौहर की अगर डेथ हो जाती है, इंतकाल हो जाता है, तो औरत को अगर प्रेगनेंसी है तो जब तक बच्चा पैदा नहीं हो जाता औरत इद्दत कहां गुजारेगी, शौहर के घर में, जिस घर में शौहर के साथ रहा करती थी, वहां से ना खुद निकलने की इजाजत ना ससुराल को इजाजत कि अपनी बहू को घर से निकाले। और इस दौरान जो शौहर की विरासत उसके हिस्से में आई है उससे उसको खर्चा मिलेगा, उसमें जो आठवां हिस्सा बेवा का होता है, या औलाद ना हो तो चौथा वरना आठवां हिस्सा। समझ में नहीं आ रही मेरा ख्याल है बात? और अगर शौहर की विरासत इतनी नहीं है जिससे उसका 8-9 महीने का खर्चा चले, तो फिर इस्लाम उसको बहालत मजबूरी इजाजत देता है कि दिन दिन में मुलाजमत कर सकती है और रात होने से पहले घर में आए, और इस दौरान भी वहां गैर मर्दों से मेल जोल ना रखे,
اور جاب کے لیے زینت اختیار کر کے نہیں جائے, نارمل ڈریس میں جائے بس, وہ مجبوری میں, کیونکہ ظاہر ہے کھانا پینا اور وہ تو بنیادی ضرورت ہے نا انسان, اتنی اسلام نے گنجائش دی ہے اس کو. لیکن اگر پہلے سے کفالت کا انتظام ہے یا سسرال میں تھوڑی غیرت ہے, وہ کہیں نہیں بھائی ہم آپ کو کھلائیں گے, وہ غیرت بھی آج کل شارٹ ہوتی جا رہی ہے نا, شوہر مرتے ہی سسرال کا جو ایٹیٹیوڈ ہی چینج ہو جاتا ہے ایک دم, وہ سمجھتے ہیں کوئی جانور تھا جو ہم نے گھر میں لا کے باندھا ہوا تھا, تو سارے وہ چینج ہو جاتے ہیں, بالکل رویہ مختلف ہو جاتا ہے. لیکن اب وہ اگر غیرت ہے ان میں, وہ کہتے ہیں بھائی ہم آپ کی جتنے 8 مہینے 9 مہینے جتنے دن رہنا ہے ہم ہیں آپ کی کفالت کے لیے, تو پھر وہ اسی پھر نہیں نکل سکتی. تو اگر اس کے پیٹ میں بچہ ہے تو بچے کی ولادت تک, بچہ نہیں ہے تو 4 مہینے 10 دن وہ شوہر کے گھر کو, بولو بھائی, کیونکہ آج کل عدت کے بھی ساشے چل رہے ہیں مارکیٹ میں, 40 دن کی بھی ہوتی ہے, یہ ساشے ہیں, ساشے واشے نہیں ہوتے, 4 مہینے 10 دن 130 دن بنتے ہیں یہ, تو 130 دن تک عورت کو یہ پرمیشن نہیں ہے کہ وہ شوہر کے گھر کو چھوڑے, اور اس دوران بھی وہ زینت اختیار نہیں کر سکتی. یہ اسلام کے دو ٹوک احکام ہیں. اگر آپ کو سمجھ میں نہ آئے, آپ کو لگے اسلام عورت پہ ظلم کر رہا ہے, اس کو باؤنڈ کر رہا ہے, شوہر کو تو باؤنڈ کرتا نہیں ہے, بیوی مر جائے تو شوہر تو اگلے دن نکل جائے گا. یہ جو لبرل لوگ ہیں نا, یہ مرد اور عورت کو ایک آنکھ سے دیکھتے ہیں, یہ فطرت سے بغاوت ہے, مرد اور عورت ایک جیسے نہیں ہے. جو کہنا مرد اور عورت برابر ہے, تو کہا پھر جتنے عورتیں بچے پیدا کرتی ہیں اتنے اگلی دفعہ پہ مردوں سے بولا کرو وہ اتنے پیدا کیا کریں. جب فطرت نے فرق رکھا ہے تو آپ کون ہوتے ہیں ایک قرار دینے والے ان کو؟ دونوں کی نفسیات الگ ہے, دونوں کی چاہتیں الگ ہیں, دونوں کا لائف اسٹائل الگ ہے, بالکل ایک. عورت کو گود میں بچہ چاہیے, مرد کو نہیں چاہیے. عورت کی خیانت کرنے سے نسب میں فرق آتا ہے, مرد کے خیانت کرنے سے نسب میں فرق نہیں آتا. مرد اگر زنا کرے گا تو اس کے نسب میں کوئی فرق نہیں آئے گا, بیوی زنا کرے گی تو بچہ کیا ہو جائے گا؟ مشکوک. زنا کی سزا اسلام نے دونوں کی برابر رکھی ہے, کوئی فرق نہیں رکھا. عورت کی بھی جو سزا ہے وہی مرد کو ملے گی, لیکن احکام میں تو فرق آ رہا ہے نا. اس لیے علماء کہتے ہیں عورت اگر زنا کرتی ہے تو 2 جرم ہیں, ایک خدا کا جرم اور ایک اپنے شوہر کے ساتھ خیانت, کے وہ نسب کو کیا بنا رہی ہے؟ مشکوک. شوہر زنا کرتا ہے تو یہ بھی جرم ہے, مگر ایک جرم ہے, اس میں نسب میں خیانت والا جرم نہیں ہو رہا. ہاں کسی اور کے نسب میں گڑبڑ کر رہا ہے, یہ جا کے بیوی کے نسب میں گڑبڑ نہیں کر رہا. یعنی عورت زنا کرتی ہے تو کسی اور کا بچہ شوہر کے کھاتے میں ڈال دے گی نا, شوہر زنا کرتا ہے تو کسی اور کا بچہ بیوی کے کھاتے میں تھوڑی ڈال رہا ہے وہ. تو یہ لبرل لوگ ایک ہی نظر سے دونوں کو دیکھتے ہیں, جبکہ فطرت نے دونوں میں کیا رکھا ہے؟ فرق. تو اس لیے بیوی مر جائے تو شوہر پر عدت نہیں ہے, بالکل بھی عدت اس پر لازم نہیں ہے. شوہر مر جائے تو عورت پہ کیا ہے؟ عدت ہے, وہ فوراً کہیں اور شادی نہیں کر سکتی. عدت میں ایک حکمت نسب کی حفاظت بھی ہے, ایک حکمت, یہ نہیں کہ صرف اسی لیے, لیکن ایک وجہ اس کی کیا ہے؟ عدت کے احکام کیوں رکھے شریعت نے؟ نسب کی, بولتے کیوں نہیں بھائی, حفاظت, ایک وجہ یہ ہے. اور بھی وجوہات ہیں, اور ایک اور وجہ کیا ہے جو غامدی صاحب کی سمجھ میں نہیں آئی, اس لیے انہوں نے کہا کہ نہیں عدت لازم ہی نہیں ہے. حاملہ عورت کو اسلام نے ایک پروٹوکول دیا ہے کہ اگر بچہ ہو جاتا ہے اگلے دن تو تم پر عدت نہیں ہے, وہ ایک استثنائی صورت ہے کہ اصل حکم سے اس کو کیا کیا خارج, اس میں کیا اللہ کی منشا ہے کیا, وہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے, ہم اس کے احکام کے پابند ہیں, ہمیں اس کی حکمتیں سمجھ میں نہ بھی آئیں. ایک بڑی وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ اسلام نے اس کو پروٹوکول دیا ہے, اس پہ ذمہ داریاں کم ڈالی ہیں, بھائی اگلے دن بچہ ہو گیا اب اس کی ایک ٹینشن ہے, عدت گزارنا اس کے لیے, اس کو معاف کر دو, یہ بھی وجہ ہو سکتی ہے. تو ایک بڑی وجہ فقہا عدت کی یہ بیان کرتے ہیں کہ شوہر سے جب جدائی ہو رہی ہے تو اس شوہر جس کے ساتھ زندگی گزاری ہے اس کا حق ہے کہ فوراً کہیں اور نکاح, بولو, نہ کیا جائے, اس کا حق ہے کہ زینت اختیار نہ کیا جائے. فقہا اس کی حکمت بیان کرتے ہیں کہ حداد اس پر لازم ہے بزوال نعمت نکاح, کہ اللہ نے اس سے نکاح کی نعمت کو چھین لیا ہے, اس کو یہ احساس ہوگا کہ شوہر بہت بڑی نعمت تھی جو مجھ سے, بولتے کہ آپ کے فضائل بیان کر رہا ہوں, جو اللہ نے مجھ سے کیا کر لیا ہے؟ چھین لیا ہے.
کیونکہ عورت کو مرد کا مرد عورت کے لیے سائبان کے طور پر ہوتا ہے، سائے کے طور پر چھاؤں دیتا ہے اس کو. اللہ نے پہلے آدم کو پیدا کیا، اما ہوا کو دنیا میں لانے سے پہلے مرد کا انتظام کیا گیا کہ ان کی چھاؤں میں پلیں گی یہ. تو کسی سے اس کا سایہ چھین لینا، چھاؤں چھین لینا، یہ بہت بڑا نقصان ہے. لبرل لوگوں کو اس لیے نقصان سمجھ میں نہیں آتا کہ وہ شادی بیاہ کے قائل نہیں ہے، وہ گرل فرینڈ بوائے فرینڈ کے کلچر کو مانتے ہیں. وہ یہ چھل گیا تو کیا ہو گیا، دوسرا سے فرینڈ شپ کر لے. ہم بات بوائے فرینڈ کی نہیں کر رہے، ہم کہہ رہے ہیں ہسبینڈ کی، میاں کی، خاوند کی. بات نہیں آ رہی میرا خیال ہے. تو فقہا نے لکھا ہے کہ عورت شوہر کے مرنے کے بعد اگر عدت نہیں گزارتی اور سوگ نہیں مناتی تو یہ اس شوہر کے ساتھ کیا ہے؟ بے وفائی ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ عورت کو یہ کیوں باور کرانا چاہتے ہیں پریکٹیکل کروا کے، کہ تم سے ایک نعمت ہم نے کیا کر لی ہے؟ چھین لی. بھائی جب چھین لی تو چھین لی، ختم. اس کو افسوس دلانے کا کیا فائدہ؟ یہ اللہ کی حکمتیں ہیں جو ہر ایک نہیں جانتا. اس میں بڑی حکمت یہ ہو سکتی ہے تاکہ عورتوں کو شوہر کی نعمت کا احساس ہو کہ میرا باپ مرا تھا، مجھ پر سوگ 3 دن تھا. 3 دن ہے نا تعزیت، 3 دن کے بعد تو تعزیت مکروہ ہے. آپ کو غم منانے کی اجازت کتنے دن ہے؟ ارے کوئی بھی مر جائے نا، آپ 3 دن سے زیادہ غم نہیں منا سکتے. شریعت نے کہا 3 دن تک ان کو کھانا کھلاؤ، غم ہوا ان کو یہ نہیں کھا سکتے. خود 3 دن کے بعد خود ہی پکائیں، خود ہی کھائیں، بہت ہو گیا. بس 3 دن بہت ہوتے ہیں. عورت کا باپ مر جائے 3 دن سے زیادہ غم نہیں ہے، عورت کا بھائی مر جائے 3 دن سے زیادہ، بول لو آپ کے فضائل پہ بھی جم نہیں بولو گے. عورت کا بیٹا مر جائے 3 دن سے زیادہ غم نہیں ہے، شوہر مر جائے تو اسلام کہہ رہا ہے 4 مہینے 10 دن سوگ منائے گی ہے، کیونکہ تم سے بہت بڑی نعمت چھن گئی. ہاں صبر کرے گی اس پہ. تو یہ بتانے کے لیے جو زندہ ہے وہ اپنے میاؤں کی قدر کریں. لیکن عورتیں بھی عجیب مخلوق ہیں، ایک طرف کہہ رہی ہوتی ہیں اتنا گندا آدمی ہے، اتنا ظالم آدمی ہے، ایک نمبر کا، اور پھر طلاق دے دی مجھے. تو گندا آدمی ہے، طلاق دے کے تو اچھا کیا نا اس نے، پھر کہ میرا گھر اجاڑ دیا اس نے. ارے اگر غلط آدمی ہے تو ڈیورس دے کے اچھا کام کیا نا اس نے، نہیں اچھا نہیں کیا، اس کا مطلب غلط نہیں تھا. وہ آپ اس کے ساتھ رہنا چاہتی تھی، اس کو آپ پسند کر رہی تھی جیسا بھی ہے، لیکن اس کے نہ ہونے سے ہونا کئی گنا بہتر ہے. ابھی ایک کیس آیا میرے سامنے، میں نام نہیں بتاتا، کسی کو پتہ نہیں چلے گا کس کا کیس ہے، کوئی غیبت نہیں ہے، بس یہ کر کے میں بیان ختم کرتا ہوں. خاتون اپنے میاں کو طبیعت سے ستا رہی ہیں، بوڑھے ہو گئے میاں. بعض خواتین ایسا کرتی ہیں جو میرا بیان سن رہی ہیں ان کے علاوہ، جوانی میں پورا نچوڑ لیا، اب جب بوڑھا ہو گیا کسی کام کا نہیں ہے، اس کی پینٹ میں پیسے اب نکلتے ہی نہیں ہیں، بلکہ اب وہ شلوار قمیض پہ آ گیا بڑھاپے کی وجہ سے. اب وہ پینٹیں وینٹیں وہ بھی پہننا اس نے چھوڑ دی، اور غنیمت ہے شلوار تھوڑی دیر میں دھوتی بنیان پہ آنے والا ہے وہ، تو جیب ہی نہیں ہوگی سرے سے نا، دھوتی میں تو جیب ہوتی نہیں ہے. تو اپنے شوہر کو طبیعت سے ستا رہی ہیں. میں نے ان سے کہا، میں نے کہا آپ کیوں اس بوڑھے کو اتنا ستاتی ہو، کیوں بوڑھے کو ستا رہی ہو آپ؟ کہہ رہی اس نے جوانی میں مجھے بہت ستایا ہے، اس نے مجھ پہ ظلم کیے، مارتا تھا، یہ تھا وہ تھا وغیرہ وغیرہ. تو میں نے کہا طلاق مانگتی اس سے؟ کہہ رہی میں مجبوری تھی، کہاں جاتی میں طلاق لے کے. جو میں سمجھانا چاہ رہا ہوں اس کو سمجھو، میں مجبور تھی طلاق لے کے کہاں جاتی. میں نے کہا اس کا مطلب اس نے ٹھکانہ دیا نا، یہ چھوڑ دیتا اس کا نقصان نہیں تھا، اس کو اور مل جاتی ہیں، آج کل تو ویسے ہی بہت مل جاتی ہیں، ترس رہی ہیں بےچاری لڑکیاں. اس نے جیسا مرضی تھا لیکن آپ کے ساتھ وفا کی اس نے، اور آپ کو پتا تھا میں مجبور ہوں، اس مجبوری میں میرا سہارا کون ہے؟ یہ ہے. تو ٹھیک ہے کچھ خامیاں تھیں، لیکن یہ جو خوبی ہے نا کہ اس نے آپ کو شیلٹر دیا، آپ بچے چھت کے نیچے پالے آپ نے عزت کے ساتھ، اب اس احسان کا تقاضا یہ ہے کہ اب آپ اس کو ستا، آپ کو اس کو ستانے کی اجازت نہیں ہے. جوانی میں نچوڑ لیا اپنے مفاد میں، اور انتقام کے لیے کیا رکھا ہے؟ بڑھاپے میں ہم کیا لیں گے؟ انتقام لیں گے جب اس کی پینٹ میں پیسے ہے ہی نہیں، اب یہ کسی کام کا نہیں ہے. انتقام لینا تو اس وقت لیتے جب یہ جب اس سے آپ کے مفاد تھے. غیرت مند آدمی اس وقت اب طاقتور سے لڑتا ہے، وہ کمزور سے نہیں لڑتا. ناراض ہو رہے ہیں تو اس سے ہو رہے ہیں جس سے کچھ فائدہ، کوئی مفاد ہی نہیں ہے. دشمنی کرنی ہے تو اس سے کرو نا جس سے فائدہ بھی ہو سکتا ہے، پھر پتا چلے گا یار یہ واقعی سچی مچی کی دشمنی ہے. باس سے لڑو، باس سے
अपने मुलाजिम से लड़ रहा है, वो क्या कर लेगा भाई तेरा? लड़ो तो किससे लड़ो, बोलो भाई बॉस से लड़ो। ये नमाज के बाद दें बस, फिर बात लंबी हो जाएगी, बयान खत्म कर रहा हूँ नमाज के बाद। तो बाज़ ख़वातीन ये करती, मुझे पता है सब नहीं करती हैं ऐसा, जो बयान सुन रही हैं वो तो बिल्कुल करती नहीं है इस तरह की कोई हरकत, वो तो बुढ़ापे में असल शौहर से मोहब्बत करती हैं कि असल तो ये है। लेकिन बाज़ ऐसी भी हैं जो बयान नहीं सुन रही और कभी भी नहीं सुनेंगी वो बयान, वो ये भी करती हैं कि जवानी में तो शौहर की कड़वी कसीली बर्दाश्त करती हैं, ये कह के कर रहे हैं बर्दाश्त, मजबूरी है। तो भाई ये मजबूरी का मतलब आपको ये बहुत फ़ायदे पहुंचा रहा है, क्यों इसलिए आप इसको अपनी मजबूरी समझते हो, नहीं आ रही इसलिए आप समझ रहे हो कि हमारी क्या है मजबूरी, छोड़ देगा तो कहाँ जाएंगे, इसका मतलब ये एहसान कर रहा है आप पर, नहीं छोड़ के रखा हुआ इसने। ख़वातीन कहती कोई एहसान नहीं कर रहा, कोई एहसान नहीं है इसका, अभी छोड़ दो इसको, बोलो ये घर पर भेज के हमें फारिग करवाई। और बास जज्बात में ऐसा कर भी लेती हैं, क्योंकि अदालत ने खुला में तो वो है ना बहुत वक्ती जोश में आके तलाक लेके, फिर जब ज़िंदगी तबाह होती है रुलती है तो पता चलता है कि वो कितनी बड़ी नेमत था। माँ बाप भी आजकल ना बहुत जल्दी अपनी बेटी की बातें सुन के उसको घर बिठा लेते हैं, उनको ये एहसास नहीं होता कि अब बाप से ज़्यादा आपकी बेटी के लिए कौन ज़रूरी है, मियाँ ज़रूरी है। आपसे ज़्यादा आप कब तक बिठाओगे उसको घर में, उसको तमीज़ से समझाओ बेटा ये ये बहुत ज़्यादा जुल्म हो रहा है, तो फिर तो हम खुद कहते हैं अलहदगी का मशवरा। लेकिन आजकल ऐसे बर्गर टाइप के बच्चे पैदा हो रहे हैं, बच्चियाँ भी उसी टाइप की हैं, वो फिर ससुराल में थोड़ी, ससुराल तो इसराइल होता है, हाँ ना ससुराल इसराइल होता है, वो थोड़ी ये चलाएगा, वो कहेगा भाई हमने अपने फ़ायदे के लिए शादी की, पेड़े खाने के लिए थोड़ी, इसको बहू आई है 12-12 बजे सो रही है, फिर उठती है फिर सो जाती है, फिर पबजी खेल रही है, ये थोड़ी चलेगा ससुराल में, चलना भी नहीं चाहिए। कहेंगे आपके अब्बा ने अम्मा ने पाला होगा, ठीक है वो आपका उनकी औलाद थे, आप हमारी औलाद थोड़ी हो, हमने तो आपको, आप तो डॉटर इन लॉ हो, बनाया है हमने, फ़र्ज किया है, तो थोड़ा सा हमें बाप वाला प्रोटोकॉल दो तो हम क्या करेंगे, आपको भी डॉटर। ऐसी अजीब किस्म की बहुएं मार्केट में आ रही हैं, अल्लाह की पनाह, सुस्त, जो बयान नहीं सुन रही उनकी अलावा की बात कर रहा हूँ, सुस्त, कुछ भी नहीं, कोई बड़ों की खिदमत एहतराम, ईंट का जवाब पत्थर से, वो जो तमीज अदब के बड़े बात करें तो जरा छोटा बर्दाश्त करता है, सब मार्केट में। और मियाँ भी वैसे ही होता है, जो मिलता है ना उसको, जो उसका मियाँ होता है शौहर, वो कौन सा अपने बाप से तमीज से बात कर रहा होता है। बड़ा ये तो बहुत ही पेचीदा मसाइल है, इनमें ना पढ़ें आप लोग, बस तमीज से जैसे जिंदगी गुजारते रहें, ये फिर बहुत ही खतरनाक बातें हो जाती हैं। तो मैं जो बात लेकर चला था वो पता नहीं कहाँ चली गई बात, वो आमदी साहब दरमियान में आ गए, तो मैं कह रहा था अल्लाह ने इस ज़मीन को क्या बनाया है, जीनत। तो फिर इसी मिसालों को लेकर हम अगले बयान में इंशाल्लाह आगे चलेंगे, और यहीं से कंटिन्यू आपके ज़िम्मे मुझे याद दिलाना, ताकि ये बयान पूरा एक टॉपिक पर कंप्लीट हो जाए। ये तो दरमियान में इद्दत मिद्दत आमदी सामदी आते, ये तो आते रहेंगे ना, क़यामत आम ये तो चलता रहेगा, तो यही टॉपिक हमने फिर लेकर आगे चलना है। अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए। ये कह रहे हैं ये सवाल, फिर कोई शादी के बारे में सवाल पूछा, कोई और सवाल नहीं। मैंने दूसरी शादी के लिए बीवी से इजाज़त लेने की ज़रूरत है या नहीं है, थोड़ी सी इसकी फजीलत और फ़ायदे बयान फरमा दें। इजाज़त लेने की फजीलत इस्लाम में, इसकी फजीलत ये है कि जब इजाज़त लेने जाएंगे तो पिटेंगे, पिटेंगे तो तकलीफ़ होगी, तकलीफ़ पे गुनाह माफ़ होते हैं इंसान के, ये इसकी फजीलत है। शरीयत में ज़रूरी नहीं है सेकंड मैरिज के लिए पहली बीवी से इजाज़त ज़रूरी नहीं है, पाकिस्तानी कानून में है कि अगर आपने बीवी की परमिशन के बगैर दूसरी शादी की तो आपकी वाइफ केस कर सकती है आपके ख़िलाफ़, और फिर पता नहीं 6 महीने की जेल है, कुछ जुर्माना है, कुछ इस टाइप का मसला है। लेकिन ये तो उसमें मसला ये है कि बीवी आपके ख़िलाफ़ केस कर सकती है, अदालत में जाएगी 6 महीने के लिए या साल के लिए, आप कहाँ हो जाएंगे अंदर, तो उसका नान नफ़ा उसका बाप उठाएगा फिर इस दौरान आपकी बीवी का, क्योंकि आप कहाँ होंगे अंदर होंगे, फिर जब आप बाहर आएँगे तो ज़ाहिर है ऐसी बीवी जो आपको जेल में भेज दे, पहले तो उसको ये डर था कि आधा कहीं किसी और के पास चला गया आधा बचा है, तो उसको ये ख़तरा होगा कि अब आधा भी हाथ से निकल जाएगा, क्योंकि जो बीवी आपको जेल भेज दे तो वो बीवी फिर रखता कौन है उसको, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे।
تو یہ قانون طلاق کا ریشو بڑھانے کے لیے ہے کہ جس نے کرنی ہوگی پہلے والی کو فارغ کرے وہ، اس کا اور کوئی، بے وقوف لوگ ہیں قانون بنانے سے پہلے کھوپڑی استعمال نہیں کرتے، سینس لیس لوگ ہیں، قرآن کے خلاف قانون ہے نا تو کھوپڑی تو ہے ہی نہیں، تو عقلمند عورت کبھی بھی نہیں کیس کرتی، باقی عقلمند مند اگر کرتا ہے تو کوشش کرے وہ اس کو منا کے سمجھا کے کر لے، نہیں سمجھتی تو پھر بھی کر سکتا ہے، اگر عدل کی طاقت ہے حقوق ان کے برابر پوری کرے، باقی بھی دولہا بیٹھے ہوئے ابھی سے دوسری شادی کی باتیں، ان کے سسر مجھے پکڑ کے ماریں گے یار، تو یہ دیکھ کے مسائل پوچھا کرو نا، ابھی شادی، ایک بندے کی پہلی شادی ہو رہی ہے، وہ گھر میں خوشیاں ہو رہی ہیں، ابھی سے ان کے گھر میں یہ پیغام چلا جائے تو وہ، ہر چیز کا ایک موقع ہوتا ہے، بے موقع کوئی بھی چیز اچھی نہیں لگتی، تو ابھی تو دعا کریں اللہ آپ کی شادی کو کامیاب کرے، خوشیاں نصیب کرے، صحیح ہے نا، بس ایسے ابھی دوسری گزری کی باتیں نہیں جا رہے. اچھا بھائی، حمزہ نام ہے آپ کا اور والد کا نام ہے محمد آصف شریف، بال آرڈر پہ بنوائیں. دلہن کا نام نور الہدا ولد عتیق الرحمن، 12,500 روپے مہر ابھی ہوگا، 12,500 بعد میں، ٹوٹل 25,000 مہر. دلہن کے وکیل کہاں ہیں بھائی؟ آپ ہیں، آپ نے اجازت دی ہے مجھے کہ میں نور الہدا کا ہدا کا نکاح 25,000 مہر میں حمزہ صاحب سے کراؤں، اجازت ہے؟ جزاک اللہ. الحمد للہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهدہ اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له، ونشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، ونشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ، صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ واصحابہ وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي. وقال: فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني مباهي بكم الأمم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تزوجوا ولا تكونوا كرهبان النصارى. جناب حمزہ ول محمد آصف شریف، میں نے 25,000 مہر کے عوض میں آپ کا نکاح نور الہدا بنت عتیق الرحمن سے کیا، آپ نے قبول کیا؟ زور سے ذرا جزاک اللہ، دعا کریں اللہ تعالیٰ اس نکاح میں برکت دے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اے اللہ، اس نکاح کو اپنے دربار میں قبول فرما، اس کی برکتیں میاں بیوی کو کامل طور پر نصیب فرما، تادم حیات محبت الفت کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرما، آپس کے اختلاف و انتشار سے، لڑائی جھگڑوں سے، ہر قسم کے شر اور فساد سے اللہ ان دونوں کی حفاظت فرما. اے اللہ، اس نکاح کو دونوں کے خاندانوں میں جوڑ کا ذریعہ بنا، دونوں کے خاندانوں میں محبت الفت کا ذریعہ بنا، جس کی جو جائز مراد ہو اے اللہ اس کی مراد کو پورا فرما. اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذک منہ نبیک محمد صلی اللہ علیہ وسلم. انت المستعان وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوۃ الا باللہ، صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. رحمتک یا ارحم الراحمین. ہم آپ کو ولید دے دیں گے، ٹھیک ہے؟